لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. جنتیں کتنی ہیں؟ بعض علماء کے نزدیک تو جنت کے 8 نام ہیں اور بعض اس سے زیادہ کا ذکر کرتے ہیں. جن علماء کے نزدیک جنت کے 8 نام ہیں وہ ان ناموں کو کچھ یوں بیان کرتے ہیں کہ ایک تو ہے دار الجلال، ایک ہے دار القرار، ایک ہے دار السلام، ایک ہے جنت عدن، اسی طرح ایک ہے جنت المأوى، ایک ہے جنت الخلد، اسی طرح ایک ہے جنت الفردوس، اور ایک ہے جنت النعیم. اور جن علماء کے نزدیک 8 سے زیادہ نام ہیں وہ جن ناموں کا ذکر کرتے ہیں، ایک تو دار القرار ہی کا ہم مانے نام ہے، اس کو کہتے ہیں دار المقامہ، دار المقامہ. اسی طرح ایک نام وہ یوں عرض کرتے ہیں کہ دار الحیوان، دار الحیوان. اسی طرح مقام امین، اور اسی طرح مقعد الصدق اور قدم الصدق. یہ کچھ اور نام آتے ہیں، انشاءاللہ تعالی پھر آنے والے دروس میں ان کی تفصیلات میں آپ کے سامنے پیش کروں گا. وما علینا الا البلاغ.